موضوع الدرس الأمر بالجهاد مع الكفار والمنافقين والغلظة عليهم، سورة التحريم، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بألومه وألومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تعالى آمرا رسوله صلى الله عليه وسلم بجهاد الكفار والمنافقين: هؤلاء بالسلاح والقتال، وهؤلاء بإقامة الحدود عليهم، واغلظ عليهم في الدنيا، ومأواهم جهنم وبئس المصير، أي في الآخرة. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک پیغمبر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا: جاہد الکفار والمنافقین، کہ کافروں کے خلاف جہاد کریں، منافقوں کے خلاف جہاد کریں. لیکن ہؤلاء بالسلاح والقتال، کافروں کے ساتھ تو باقاعدہ سلاح کے ساتھ، ہتھیاروں کے ساتھ قتال ہوگا، اور منافقین جو ہیں ان پہ آپ حدود قائم فرمائیں. تو بات کو سمجھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارک کے بعد آپ نے 13 سال زندگی مبارک جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں گزاری ہے. اس میں اللہ نے آپ کو جہاد کا حکم نہیں دیا. مکی زندگی ہے، حالانکہ بڑی مشقت والی زندگی تھی، کفار و مشرکین کے مظالم انتہا کو پہنچے ہوئے تھے، صحابہ پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑ ڈالے گئے، لیکن جہاد کا اجازت نہیں ملی. ایک ہی حکم تھا کہ میرے محبوب فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، آپ بھی صبر فرمائیں، جیسے پہلے شان والے پیغمبروں نے ایسی تکلیفوں پہ صبر کیا، آپ بھی صبر کریں. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب آل یاسر پہ گزر ہوتا، وہ مسلمان ہو چکے تھے اور کافر ان پہ ظلم تشدد کی انتہا کرتے تھے، جب حضور پاک گزرتے تو فرماتے: صبرن یا آل یاسر، صبرن یا آل یاسر، صبر صبر صبر. حتیٰ کہ ہمیں کفر نے اتنی بڑی زیادتی کی کہ بی بی سمیہ جو ہیں رضی اللہ تعالی عنہا، اول شہیدت فی الاسلام، جو اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والی عورت، ابھی جہل ملعون نے جو تشدد کیا سو کیا، اور اس کے بعد اس نے بدبخت نے ایک ایسی سزا تجویز کی کہ جس کو سوچ کر بھی آدمی کانپ جاتا ہے، کہ دو اونٹ بڑے طاقت والے بلوائے،
اور بی بی صاحبہ کے ٹانگوں میں رسہ باندھ کے ایک اونٹ کو اور دوسرا رسہ باندھ کے دوسرے اونٹ کو باندھا گیا، اور پھر اس نے بیک وقت جو ہے دونوں اونٹوں کو دوڑایا، تو ایک ادھر دوڑے گا ایک ادھر دوڑے گا، اور درمیان میں بی بی کو اس نے بدبخت نے نیزہ مارا اور بی بی دو ٹکڑے ہو گئے۔ کوئی سوچ سکتا ہے؟ ظلم آج بھی ہو رہا ہے مسلمانوں پر، آج بھی ظلم کی چکی چل رہی ہے، لیکن اس ظلم کا تو کوئی تصور نہیں کہ زندہ بندے کو چیر دو، اور وہ بھی عورت، لیکن پھر بھی صبر۔ صحابہ کو انگاروں پہ لٹایا گیا، گرم پتھروں پہ لٹایا گیا، سینے پہ پتھر رکھے گئے، بڑے بڑے کانٹے کھجوروں کے لے کے ان کو مارا گیا، بدن چھلنی ہو گئے، لیکن صبر۔ اس کے بعد پھر حکم آیا تو وہ بھی ہجرت کا آیا کہ مکہ شریف چھوڑ دیں، ہجرت کریں۔ جب زندگی گزارنا مکے میں مشکل ہو گیا تو اب صحابہ نے حبشے کی طرف ہجرت کی، اسی طرح مدینہ منورہ کی ہجرت ہوئی، اور آخر میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ہجرت فرمائی۔ اب جب آپ مدینہ منورہ میں آ گئے، اسلام مستحکم ہو گیا اور مسلمانوں کی قوت جو تھی روز بروز بڑھتی گئی، یعنی مکی زندگی میں تو آپ اندازہ کریں کہ کل 80 آدمی مسلمان ہوا جن نے ہجرت کی، یعنی ہجرت کے وقت حضور پاک کے ساتھ 80 آدمی تھے۔ مدینہ منورہ میں جانے کے بعد اللہ نے حضور کو اجازت دی جہاد کی، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، کہ تم لوگوں پہ ظلم ہوا ہے، اب اجازت ہے تم بھی جہاد کر سکتے۔ تو جہاد کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اعلاء کلمت اللہ کے لیے ہو، یعنی خالص اللہ کے دین کے لیے ہو۔ یہ جہاد نہیں ہوتا کہ تم کسی کا اقتدار چھیننا چاہتے ہو کہ میں بڑھ جاؤں، یہ کوئی جہاد نہیں، یہ فساد ہے۔ اور یہ جہاد نہیں ہوتا کہ مسلمانوں کو قتل کرو اس لیے کہ جی ان کا چونکہ ہمارے منشور کے مطابق جو ہے وہ نہیں ملتی ہے بات، اور ان کے کافروں سے تعلقات ہیں اس لیے ان کو قتل کرو، یہ جہاد نہیں ہوتا، یہ تو فساد فی الارض ہے۔ جہاد کا معنی ہی یہ ہے کہ جہاد کافروں کے ساتھ ہوگا، یہ نہیں کہ مسلمانوں کے خلاف ہوگا، اور پھر کافروں کو بھی باقاعدہ آپ دعوت اسلام دیں گے۔ اگر وہ اسلام لے آئیں تو ٹھیک ہے، نہ لے آئیں تو مسلمانوں کے تابعدار بنیں اور جزیہ ادا کریں۔ جزیہ معنی ایک ٹیکس ہوتی ہے کہ بھی ہم تمہارے مال کی جان کی حفاظت کریں گے، تم سالانہ یہ ٹیکس ادا کرو۔ اگر وہ ان دونوں باتوں پر بھی راضی نہ ہوں تو پھر قتال، پھر جہاد۔ اگر جہاد کوئی دولت کے لیے کرتا ہے وہ جہاد نہیں ہے، جہاد کوئی اپنے اقتدار حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے وہ کوئی جہاد نہیں ہے۔ جہاد تو ہے ہی وہی جو خالص اللہ کے لیے ہو، اور اس کے اندر بھی شرط ہے کہ باقاعدہ ایک امیر ہو، اور امیر المومنین کے سامنے سارے حالات ہوں کہ بھئی ہم نے جن کے خلاف جہاد کرنا ہے کہ ہمارے پاس اتنی طاقت ہے کہ ہم ان سے لڑ سکیں، ہمارے پاس استعداد ہے، ہمارے پاس صلاحیت ہے، اور جب تک وہ صلاحیت نہ ہو تب تک بھی آپ نہیں لڑ سکتے۔ اور آج بدقسمتی ہماری یہ ہے
کہ سارے مسلمان ملک جو ہیں وہ کٹھے ہو کر بھی ایک یعنی جدید طریقے کے جو راکٹ ہیں میزائل ہیں ایٹم ہیں ہائیڈروجن بم ہیں نپام بم ہیں وہ نہیں بنا سکتے. اور اگر آپ یعنی ایک لاکھ آدمی بھی میدان میں کافروں کے خلاف لے آئیں تو ایک جہاد آ کر ایک بم گرا کے اڑا دے گا تو جہاد کیسے ہوگا؟ تو ان باتوں کو سوچیں. لوگ جوش میں آ جاتے ہیں او جی یہ کمال ہے بس ٹھیک ہے ہم ان سے لڑیں گے ماریں گے ان کو یہ کافروں کے دوست ہیں. بھائی حالات ہیں. حضور پاک نے بھی یہودیوں کے ساتھ معاہدے کیے ہیں تو ملک چلانے کے لیے تو سب کچھ کرنا ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نصارہ نجران جب آئے ہیں آپ نے ان کو دعوت مباہلہ دی انہیں مباہلہ نہ کیا. انہوں نے کہا جی ہم ٹیکس دیں گے. آپ نے کہا ٹھیک جاؤ. حالانکہ وہ تو بالکل شکست کھا چکے تھے. اسی طرح یعنی آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں صحابہ نے فتوحات کی ہیں جن کافروں نے ہتھیار ڈال دیے بس اس کے بعد انہوں نے ان کو کچھ نہیں کہا. اور اتنا حضور نے حکم فرمایا کہ کسی ملک پر اگر تمہیں اللہ فتح عطا فرما دے وہاں کوئی ہندو کا مندر ہے کوئی گرجا ہے کوئی عبادت خانہ ہے عیسائیوں کا ہے یہودیوں کا ہے مجوسی ان کو مت توڑو ان کو اسلام کی دعوت دو اسلام کی طرف بلاؤ ان کو. ہاں اگر وہ پھر بعد نہیں آتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے پھر تلوار فیصلہ کرے گی. تو جہاد کے لیے یاد رکھو احکام. اچھا اب دیکھیں ایک تھے کافر ایک تھے منافق. اب منافق جو ہیں حقیقتاً وہ تو کافروں سے بھی زیادہ بدتر تھے اور یہ بھی 1400 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جہاں جہاں مسلمانوں کو شکست ہوئی ہے اس کی وجہ منافق تھے. کبھی وہ لارنس عربیہ کی شکل میں آئے کبھی جعفر و صادق کی شکل میں آئے کبھی وہ قادیانیوں کی شکل میں آئے کبھی وہ مرتدین کی شکل میں آئے لیکن اصل نقصان پہنچانے والے وہی تھے جو ہمارے اندر رہ کے ہمیں خنجر مارتے رہے. اور اس لیے اسلام میں منافقوں کی سزا اتنی سخت ہے کہ اللہ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل ہم ان کو جہنم کے سب سے نیچے طبقے میں رکھیں. اور منافقین کے لیے اللہ نے اپنے نبی پاک کو بھی حکم دیا کہ میرے محبوب آپ ان کی نمازیں نہ پڑھا کریں جنازہ وغیرہ نہ ان کی مسجد میں کبھی جائیں اور نہ ان کے لیے استغفار کریں ان کو میں کبھی نہیں بخشوں گا. نفی آ گئی استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان کے لیے بخشش مانگو یا نہ مانگو. ان تستغفر لہم سبعین مرتن یعنی آپ 70 دفعہ بھی مانگے مقصد ہے کہ زیادہ زور سے مانگے فلن یغفر اللہ لہم اللہ ان کو ہرگز نہیں بخشے گا تو وہ بھی تو پکے کافر ہیں. وہ تو دشمنان دین ہیں دشمنان اسلام ہیں دشمنان محبوب محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ان کے لیے جو حکم ہے ان کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو قتل کریں. یعنی حضور پاک کو منافقوں کے بارے میں پتہ چل گیا. اللہ نے نام بھی بدلا دیے کہ یہ منافق یہ منافق یہ منافق یہ منافق لیکن قتل کرنے کی اجازت نہیں دی. عبداللہ ابن ابی نے جس نے سب سے بڑی دشمنی کی اور جس نے سیدہ عائشہ طاہرہ صدیقہ پہ تہمت لگانے میں سب سے پہلا سرغنہ وہ تھا لیکن حضرت عمر جلال میں آئے حضور کی خدمت میں کہ حضور اجازت دیں کی گردن اڑا دیا انہوں نے قتل کا حکم نہیں. کیوں نہیں ہے کہ اگر ہم ان کو قتل کریں گے تو بظاہر تو یہ مسلمان ہیں نا کلمہ پڑھتے ہیں مسجدوں میں آتے ہیں نمازیں پڑھتے ہیں ہمارے ساتھ جہاد میں بھی چل پڑتے ہیں. لوگ کہیں گے دیکھا اب حضور اپنے ساتھیوں کو بھی قتل کر رہے ہیں
طاقت مل گئی ہے مسلمانوں کو اپنے لوگوں کو مار رہے ہیں. تو یہ حکمت تھی. اللہ نے فرمایا ان کے ساتھ قتال جو ہے وہ تلوار سے نہیں ہوگا, بلکہ ان کے قتال کا ہم آپ کو ایک حل بتا دیتے ہیں کہ اگر ان سے کوئی جرم ہونا ان پہ حدود اللہ قائم کریں. اب حدود اللہ جو منافق ہوگا وہ کہاں جناب 100 کوڑا کھائے گا, وہ کہے گا میں تو جی کافر ہوں. ان پہ آپ حدود نافذ کریں, جہاد صرف کافروں کے خلاف ہو. اور جہاد کب ہوگا؟ جب آپ کے پلے میں بھی طاقت ہو. اب اگر کوئی آدمی تشبیہ دیتا ہے جی کہ حضور پاک نے بھی تو بدر میں 313 تھے اور کافر 1000 تھے, تو اس وقت اللہ نے فرمایا تھا کہ ایک مومن جو ہے, ایک مسلمان جو ہے, وہ ایک اس 20 سے لڑ سکتا ہے. اگر تم میں 20 ہیں یغلبو 200, وہ 200 پہ غالب آ جائیں گے. پھر آیا کہ الف یغلبو الفین, اگر تم 1000 ہو تو 2000 پہ غالب آ جاؤ. اور اگر وہاں ہماری نفری کم تھی, ان کی 1000 تھی ہماری 313, تو اللہ نے 3000 فرشتے اتار دیے, تو نفری ہماری بڑھ گئی یا ان کی بڑھ گئی؟ ہم تو 3313 ہو گئے. 3000 من الملائکۃ منزلین. تو اب ہمارا عدد بھی بڑھ گیا اور عدد بھی بڑھ گیا کہ ایک فرشتہ بھی کافی تھا سارے کافروں کے لیے. اور وہ بھی حضور, یاد رکھو کہ جنگ بدر میں حضور پاک جنگ کے لیے نہیں نکلے تھے, آپ جہاد کے لیے نہیں نکلے تھے. آپ کو صرف خبر یہ ملی تھی کہ ابو سفیان تجارتی قافلہ لے کر شام سے مکے کی طرف جا رہا ہے, اور اس تجارت میں تمام مکے والوں نے دولت اور پیسہ لگایا ہوا ہے کہ اتنا بڑا قافلہ ہے کہ وہ اگر ان کو دولت پہنچ گئی تو اس دولت کو وہ اسلام کے خلاف استعمال کریں گے. تو اب اللہ کے حکم سے حضور چلے کہ ان کے قافلے پہ ضرب ماری جائے تاکہ ان کو اقتصادی چوٹ پہنچائی جائے. ہم تو جناب اقتصادیات میں بھی کافروں کے محتاج ہیں. ہم تو اپنی کرنسی بھی نہیں بچا سکتے, جب وہ چاہیں اس کو نیچے لے جائیں, جب چاہیں اوپر لے جائیں. ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے مکہ مکرمہ میں, یہ کوئی 200 سال پہلے کی بات تو نہیں ہے, کہ 100 روپیہ جو تھا نا جی آپ کا, اس کا 103 ریال ملتے تھے. یعنی ہماری کرنسی اتنی مضبوط تھی. پھر ایک وقت آیا کہ برابر ہو گئے. پھر ایک وقت آیا کہ 100 کا 80 مل جاتا تھا. پھر ایسے ہی جناب وہ گرتی گرتی, پھر یہ ہے کہ بھی 1 ریال جو ہے وہ 3 روپے کے برابر ہو گیا. آج ہمارا یہ حشر ہو گیا ہے کہ ہم 24 روپے کے برابر, بلکہ اس سے بھی زیادہ, 24 روپے 70 پیسے پہ آ گئے. یعنی اگر ہم نے 1 لاکھ قرضہ دینا ہو تو پہلے ہم صرف 3 لاکھ دیتے, اب ہم 25 لاکھ دیں گے. تو ہمارا تو حال یہ ہے کہ ہم تو کسی چیز کو بھی نہیں بچا سکتے ہیں. وہ تو سرکار دو جہاں اس لیے نکلے تھے مدینہ پاک سے کہ بھئی قافلے پر حملہ کرنا. ابو سفیان کو بھی پتا تھا کہ مکے کی ساری دولت میرے پاس ہے, سارا سرمایہ اس قافلے میں لگا ہوا ہے. اس نے بھی جاسوس چھوڑے ہوئے تھے, اس کو بھی خبر مل گئی کہ حضور پاک جو ہے مدینہ پاک سے نکل چکے ہیں اور ہم پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں. اس نے مکہ پیغام دوڑایا کہ بھی فوراً ہماری مدد کو پہنچو, اور خود اس نے جو راستہ تھا وہ اور پیچھے چلا گیا. یہ سڑک سے آ رہا تھا اور پیچھے چلا گیا, بالکل سمندر کے کنارے آ گیا. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا منشا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ تم لوگ کبھی نہ لڑتے, یہ تو میری تقدیر نے فیصلہ کر دیا کہ تمہیں آمنے سامنے کر دیا. یہ تو پھر ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ان کو آج ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کرو.
اور پھر اس جہاد کی آپ مثالیں دیں جہاں سرکار دو عالم ساتھ ہوں جن کی دعاؤں سے بھی انقلاب آ جائیں، آپ ان کی مثالیں دیں کہ حضرت ابو بکر نے کیسے جہاد کیا، حضرت عمر نے کیسے جہاد کیا، حضرت عثمان نے کیسے جہاد کیا، حضرت علی نے کیسے جہاد کیا، حضرت معاویہ نے کیسے جہاد کیا، تو آپ ان کی مثالیں کیسے دے سکتے ہیں؟ وہ تو لوگ ہی الگ تھے جن کو اللہ نے حضور کی صحبت کے لیے چن لیا تھا۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ معنی یہ نہیں ہوتا کہ مسلمانوں کے خلاف حملے کرو، مسلمانوں کو قتل کرو، ملک میں بد امنی پھیلا دو، بندے کو سکون نہ ملے، اطمینان نہ ملے، گھر سے نکلتے ہوئے ڈرتا ہو، رات کو گھر میں سوتے ہوئے ڈر رہا ہو، وہاں پھر کیا ہوگا؟ اسی لیے اسلام نے قتل کی سزا قتل ہے، یاد رکھو، اگر کوئی کسی کے قتل کرے اس کی سزا قتل ہے، اور قتل کیسے ہوگا؟ تلوار سے، اس کو کسی اسکواڈ کے سامنے نہیں کھڑا کرنا ہوگا، اس کو کسی الیکٹریکل چیئر پہ نہیں بٹھانا ہوگا، اس کو کوئی زہر کا انجیکشن نہیں دینا ہوگا، بلکہ تلوار سے، بس ایک دفعہ تلوار لگی گردن کٹ گئی۔ یعنی قتل کی سزا قصاص ہے، قتل ہے، لیکن جو لوگ ملک میں فساد پھیلاتے ہیں ان کے لیے دیکھو قرآن کیا سزا رکھ، انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ينفوا من الارض۔ اللہ نے فرمایا جو لوگ اللہ اللہ کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، کیا مانا، نافرمانی کرتے ہیں، اللہ رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں، ورنہ اللہ سے کون جنگ کر سکتا ہے، اور جو رسول اللہ سے جنگ کرے گویا وہ بھی اللہ سے جنگ ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، اور زمین میں فساد پھیلا دیا، ڈکیتیاں ہیں، لوٹ مار ہے، قتل ہیں، اغوا ہیں، زنا ہے، ظلم ہے، زیادتی ہے، ان کی سزا اللہ نے فرمایا کہ اَن يُقَتَّلُوا، یہ مانا نہیں کہ صرف قتل کرو، نہیں، ٹکڑے ٹکڑے کرو بدبختوں کو، او یسلبوا، یہ ان کو پھانسیوں پہ لٹکا دو، لٹکے کھڑے رہیں، دنیا دیکھے کیا ہو رہا ہے، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کا دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں کاٹ دو اور پڑے رہیں۔ کتنی بڑی سزا ہے، ایک دایاں ہاتھ بھی کاٹ دو، بایاں بھی کاٹ دو، اب کیا ہے وہ کہ زمین میں فساد پھیلاتا ہے؟ واللہ لا یحب المفسدین۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا لم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد الذین طغوا فی البلاد۔ اللہ نے فرمایا میرا مدنی، آپ کو خبر پہنچی ہے قوم عاد کی، جو ارم والے رہنے والے تھے، اور جو ایسی طاقتور قوم تھی کہ اس جیسی طاقت والی قوم میں نے پیدا نہیں کی، لیکن جب انہوں نے سرکشی کی اور اللہ کے شہر میں بد امنی پھیلائی۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا وفرعون ذی الاوتاد الذین طغوا فی البلاد، جنہوں نے سرکشی کی، پھر دیکھو ہم نے اس کو، ان کو کیسے سزا دی ہے۔ تو اس لیے سمجھیں کہ جہاد کا حکم ہے، اور جہاد کا حکم قیامت تک جاری رہے گا، اور جہاد سے منہ موڑنے والا جو ہے وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے، اور ہر مسلمان کو یہ تمنا ہونی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں جہاد میں موقع دے، اور ہمیں شہادت کی موت نصیب فرما، یا پھر ہمیں غازی بنا، ہمیں کامیاب فرما، کیونکہ شہادت اتنا بڑا رتبہ ہے،
اتنا بڑا رتبہ ہے کہ حضور پاک سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا میری تمنا ہے ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اللہ راستے میں جہاد کروں شہید ہو جاؤں، اللہ پھر زندہ کرے میں پھر جہاد کروں پھر شہید ہو جاؤں، اللہ مجھے پھر زندہ کرے میں پھر جہاد کروں میں پھر شہید ہو جاؤں. شہید جو ہے اس کا تو بہت بڑا مرتبہ، ان کے تو شان میں اعزاز میں اللہ نے اتنا کہہ دیا کہ ان کو مردہ بھی نہ کہو، یا اللہ وہ تو مر گیا، فرمایا تمہیں کیا پتا ہے مر گیا، وہ زندہ ہیں. بل احیاء عند ربهم ولکن لا یشعرون، وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہے، تم نہیں سمجھ سکتے ہو ان کی زندگی کو. میرا مولا صرف کہنے سے زندہ ہے یا صرف روح زندہ ہے یا زندگی کا کیا معنی ہے، وہ بھی اللہ نے بتلا دیا. احیاء عند ربهم یرزقون، ان کو رزق دیا جاتا ہے، پھلو تو نہیں کھاتا نا، وہ تو امر ربی ہے، وہ تو ایک لطیف جیت ہے، ان کو اللہ فرماتے ہم رزق دیتے ہیں، ان کو مرنے کے بعد ہی جنت کی نعمتیں شروع ہو جاتی ہیں، ان کا اعزاز و اکرام جو ہے موت کے وقت سے شروع ہو جاتا ہے. تو یاد رکھیں جہاد کا حکم ہے، لیکن جہاد کس کے خلاف ہے؟ کافروں کے خلاف. اچھا ایک بات یہ ہوتی ہے کہ مثلا ایک ملک میں کافر لڑ رہے ہیں مسلمانوں سے، تو جو ساتھ کا ملک ہے اس پر ذمہ داری ہے کہ ان کی مدد کرے، سارے مسلمان نہیں. اچھا اسی طرح ان کی مدد کے لیے جانے والے جو ہیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ بھئی اس کے والدین ہیں بوڑھے ہیں، کوئی گھر میں ان کی سنبھالنے والا ہے، نہیں تو اپنے گھر میں رہے والدین کی خدمت کرے، نہ نکلے جہاد پہ. اور ایک پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ خدا نہ کرے خدا نہ کرے مسلمان ملک پہ کافروں نے حملہ کیا ہے، تو اب مسلمان جتنے ہیں اس ملک میں ان سب کے لیے جہاد فرض ہے، اب سب جہاد کریں. جہاد باقی ہے، قیامت تک باقی رہے گا، اور اسی لیے حضور نے فرمایا تھا کہ جب میری امت جو ہے کھیتی باڑی میں لگ جائے گی اور جہاد سے رخ موڑ لے گی، اس کے بعد پھر ان کی عزت ختم ہو جائے گی، ان کے لیے ذلت مقدر ہو جائے گی. جہاد میں ٹھیک ہے جی، اب دیکھیں نا جی جاپانی انہیں بھی اپنے جو کمانڈو تھے بھیجے، جو زندہ باقاعدہ ان دشمن کے جہاز کی چمنی میں چھلانگ لگا دیتے تھے، جسے آپ کہتے ہیں نا خود کا شملہ، یہ مسلمانوں کا نہیں ہے، یہ تو کافروں کا ہے پہلے سے، یہ تو ہم دوسروں سے سیکھتے ہیں. انہوں نے بھی دشمن کے خلاف جہاد کیا تھا، اپنے لوگوں کو نہیں مارا تھا. ہم تو جناب کافر کو مارنے کی طاقت نہیں ہے، اپنوں کو مار رہے ہیں، مسجدوں میں مار رہے ہیں، عبادت گاہوں میں مار رہے ہیں، چلتے ہوئے بے گناہ لوگوں کو مار رہے ہیں، پھر ان کی لاشیں پھینک دیتے ہیں، وہ گل سڑ جاتی ہے، پہچانی نہیں جاتی. اور اگر دشمن کو پکڑ لیں تو اس پہ باقاعدہ استری پھیرتے ہیں، جیسے کپڑا استری کیا جا رہا ہو، اس کو باقاعدہ ڈرلنگ کر کے سوراخ کرتے ہیں اس کی باڈی میں. یہ مسلمان ہیں؟ کون کہتا ہے مسلمان، یہ تو درندے ہیں، یہ تو کفار کے ایجنٹ ہیں کہ مسلمان ملکوں میں فساد پھیلا ہو، امن نہ ہو، بس یہ تو کرائے کے قاتل ہیں، یہ تو مفسدین فی الارض ہیں، یہ کہاں کے مجاہدین. مجاہدین تو وہ ہیں جو بیچارے کفر کے خلاف لڑ رہے ہیں. اب فلسطینی کس کے خلاف؟ کفر کے خلاف لڑ رہا. کشمیری کس کے خلاف لڑ رہا ہے؟ کفر کے خلاف لڑ رہا. تو اس لیے ہمیشہ سمجھیں کہ جہاد حق ہے اور قیامت تک باقی ہے، لیکن جہاد کے شرائط ہیں. جہاد اور فساد میں فرق کرو، خدا کے لیے اسلام کو بدنام نہ کرو. اب اللہ نے دو حکم دیے کہ جاہد الکفار والمنافقین،
اب مفسر نے بتلا دیا کہ کافروں سے تو ہتھیاروں سے جہاد ہوگا، منافقوں پہ اقامت حدود سے جہاد ہوگا، اس لیے حضور نے اپنی زندگی میں کسی منافق کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا، حالانکہ آپ جانتے تھے. اور آپ نے حضرت حذیفہ بن الیمان کو منافقوں کے نام بھی بتلا دیے تھے کہ یہ منافق یہ منافق یہ منافق یہ منافق. لیکن اگر حضور چاہتے تو کتنے منافقین تھے مدینے میں؟ 100-200 ہوگا، تو باقی تو سارا مدینہ حضور کے ساتھ تھا نا، تو ان کی تو بوٹیاں بھی نہ ملتی. حضور نے اگر جہاد کیا تو بنی قریظہ سے جہاد کیا، حضور نے اگر جہاد کیا تو بنی قینقاع سے جہاد کیا، حضور نے اگر جہاد کیا تو خیبر کے یہودیوں کے خلاف جہاد کیا، حضور نے اگر جہاد کیا تو مشرکین مکہ کے خلاف جہاد کیا، حضور نے اگر جہاد کیا تو بنو ثقیف طائف والوں کے خلاف جہاد کیا. یہ نہیں کہ مسلمانوں کے خلاف جہاد کیا، مسلمانوں کے خلاف بھی کوئی جہاد ہوتا ہے؟ اور صرف ساتھ یہ بھی حکم ہے کہ ان سے نرمی نہ کیا کرو. مومن کی صفت یہ ہے کہ رحماء بینہم اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کافروں کے خلاف دیوار بن جائیں، سخت ہو جائیں، آپس میں مہربان ہو جائیں. آج ہم آپس میں دشمن ہیں اور کافروں کے لیے نرم ہیں. کافر آ جائے نا کوئی سوٹ پہن کے تو ہمارے بڑے سے بڑے آدمی بھی کہے او یار کوئی بڑا آدمی ہوگا، چاہے وہ وہاں اپنے علاقے میں بھنگی کیوں نہ ہو. ان نے تو گوری چمڑی دیکھنی ہے نا، گوری چمڑی ہے سوٹ پہنے ہوا ہے، یار یہ کوئی بڑا معزز آدمی ہوگا. تو اس لیے قرآن کا حکم ہے کہ بغض علیہم، ان پہ سختی بھی کر. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، اور میرے محبوب اگر یہ بچ بھی گئے تو کوئی فکر نہ کریں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور کیا ہی برا ٹھکانہ ہے، کیا ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے. آگے فرماتی ہے ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. اب اللہ نے دو عورتوں کی مثال ذکر کی ہے، ایک حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی ہے اور ایک حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی ہے. اللہ نے فرمایا دیکھو میرے پیغمبروں کی بیویاں ہیں لیکن کافرہ ہیں. مسئلہ سمجھ لو کہ اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں، پاک ہوتے ہیں، جن کو اللہ نے اپنے فرائض رسالت کے لیے خود چن لیا ہوتا ہے، اور اللہ جس کو چن لے اس میں کیا نقصان ہو سکتا ہے. لیکن یاد رکھو پیغمبر کی بیوی کافرہ ہو سکتی ہے، غیر مسلم ہو سکتی ہے، لیکن انبیاء کی بیویاں کبھی زانی نہیں ہو سکتی، کبھی گناہگار نہیں ہو سکتی. خیانت کا معنی ایمان میں خیانت کی ہے، کیوں؟ اللہ ان کی عزت و عصمت کی حفاظت کرتے ہیں. کیونکہ یہ جو بے حیائی ہے نا، یہ اللہ معاف کرے عورت کی، یعنی یہ کفر سے بھی بری بلا ہے. اس لیے نبی کی بیوی کافرت ہو سکتی. اب دیکھیں حضور پاک کی سب سے پہلی شادی کس سے ہوئی ہے؟ بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا. حضور کی عمر کتنی تھی؟ 25 سال. تو ابھی تو نبوت ہی نہیں آئی، تو بی بی خدیجہ کہاں مسلمان تھی؟ وہ تو نبوت کے آنے کے بعد اول من اسلم، سب سے پہلے اسلام لانے والی بی بی خدیجہ ہے. لیکن 25 سال سے لے کر حضور کی 40 سال کی عمر تک تو وہ مسلمان نہیں ہے. لیکن حضور کا نکاح ہوا، حضور نے اپنی بیٹیوں کے جو رشتے کیے ہیں وہ کافر تھے، مسلمان تھوڑا، ابھی تو نبوت ہی نہیں ملی نا. تو یاد رکھیں کہ کافر بیوی ہو سکتی ہے، یہ تو بعد میں اللہ نے حکم دے دیا تھا. اللہ نے فرما دیا تھا کہ میرے مدنی اب آپ اعلان کر دیں،
کہ ولا تنکح المشرکات حتی یؤمن، کسی مشرکہ سے نکاح نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لے آئے. ولا عبد مؤمن خیر من مشرک، خبردار اگر ایک آدمی ہے غریب ہے لیکن ایمان والا ہے اس کو بہتر سمجھو، دفع کرو کافر کو. اسی طرح جب عورتیں ہجرت کر کے آ گئیں، اللہ نے فرمایا میرا مدنی ان کا امتحان کریں، یہ واقعی اگر مومنہ ہیں، اگر واقعی ہجرت کر کے آئی ہیں. لا ترجعوهن الى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، اب ان کو کافروں کے پاس واپس نہ کریں، نہ یہ ان پہ حلال ہیں نہ وہ ان پہ حلال ہیں. اب کسی کافرہ سے نکاح نہیں ہو سکتا، مشرکہ سے نکاح نہیں ہو سکتا، قادیانیہ سے نکاح نہیں ہو سکتا، اہل کتاب سے نکاح ہو سکتا ہے، یہودیہ سے، نصرانیہ سے، لیکن شرط یہ ہے کہ واقعی اہل کتاب ہو، اور شرط یہ ہے کہ مسلمان لڑکی نہ ملے. جیسے ہمارے لڑکے ہیں باہر کے ملکوں میں پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، اب وہاں بیچارے ماحول ایسا ہے کہ مسلمان لڑکی ہے ہی نہیں، تو کیا وہ گناہ کریں؟ نہیں، اجازت ہے، اہل کتاب سے شادی کر سکتے. اور اس کے بعد کیونکہ اللہ نے مرد کو غالب رکھا ہے تو انشاءاللہ وہ اسلام بھی نصیب ہو جائے. لیکن مسلمان عورت جو ہے وہ کافر سے شادی نہیں کر سکتی. کیوں؟ اس کی وجہ ہے عورت کمزور ہے، وہ تو جا کے اسلام بھی چھوڑ دے گی. اسی لیے آپ دیکھ لیں ہندوستان میں کتنی مسلمان لڑکیاں ہیں جنہوں نے ہندو سے شادی کی پھر ہندو بن گئی. کتنی عائشہ نام والی بیٹیاں جو تھیں وہ عائشہ کہلائیں، عائشہ کہلائیں. کتنی مسلمان لڑکیاں ہیں جنہوں نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ہندوؤں سے شادی کی اور پھر وہ ہندو بن گئے. ایک نام تھا دل میں کہ میں مسلمان تھی، ورنہ کوئی اسلام کا جب نکاح ہی نہیں ہو سکتا تو نکاح کرنے سے کافر ہو گئی، اس نے اللہ کے قانون کو توڑ دیا. اچھا کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے ہندو لڑکیوں سے شادی کی ہوئی ہے، نعوذ باللہ وہ مسلمان بھی نہیں ہوئی. اب تو خیر ہم مسلمان اتنے نعوذ باللہ گر گئے ہیں کہ ہمارے عورتیں، مسلمان عورتیں جو ہیں اسی طرح سندور لگاتی ہیں، اسی طرح تلک لگاتی ہیں. ہمارے مسلمان نوجوان لڑکے جو ہیں ماشاءاللہ جو کاؤ بوائے بنے پھرتے ہیں وہ اسی طرح جناب بالیاں پہنتے ہیں، ہاتھوں میں کڑے پہنتے ہیں. بالکل معلوم ہوتا ہے کہ نسلی کافر ہیں یہ، شکل بھی ویسی، لباس بھی ویسا، اور زبان جب بولیں گے نا انگریزی منہ ٹیڑھا کر کے جیسے دریائے ٹیم سے نکلا ہو، ابھی ہے بولنا آتا ہی نہیں اس کو. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ نے فرمایا کہ وہ دونوں عورتیں ہیں لیکن کافر ہیں. فخانتاهما، ان دونوں نے خیانت کی. تو خیانت کا معنی کیا ہے؟ کہ وہ کافر رہیں، ایمان میں خیانت کی. اور لوط علیہ السلام کی بیوی جو ہے وہ تو یہ خیانت بھی کرتی تھی کہ اپنی قوم کو جا کے بتلا دیتی تھی کہ آج لوط علیہ السلام کے گھر میں بڑے خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا عذاب میں، اور میرے پیغمبر نبی ہونے کے باوجود اپنی بیوی کو نہیں بچا سکے. اگر تم کفر کرو گے، شرک کرو گے، قبروں پہ سجدے کرو گے، یہ امید نہ رکھو گے تمہیں نبی پاک بچا لیں گے. اللہ کے پیغمبر تو اپنی بیویوں کو بھی نہیں بچا سکے. اس لیے قرآن پاک نے وضاحت کر دی، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا ای فی مخالطتهم المسلمین واشتم لهم ان ذلک لا یجدان شیئا و ینفع من اللہ ان لم یکن ایمان حزن فی قلوبهم، یعنی مسلمانوں میں وہ چاہے رہیں، مسلمان معاشرے میں ہوں، ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک ایمان نہ ہو. سمت اکرم سے وقال امراۃ نوح و امراۃ لوط ان کانتا تعذاب دین من عبادنا صالحین اے نبیین رسولین اندہما فی صحبت ما لیلا و نہارا یعاقلانہا و یزاجعانہا و یعاشرانہا شد الاشد والاختلاط. دیکھو میرے نبی کی بیویاں ہیں، نبی کے ساتھ رات دن رہنے والی ہیں،
نبی کے ساتھ بیٹھ کے کھانے والی ہیں، نبی کے ساتھ ایک بستر پہ لیٹنے والی ہیں، لیکن اتنے اختلاط کے باوجود فخانتاہما فی الایمان، لیکن ایمان نہ لے آئیں، لم یوافقاہما علی الایمان ولا صدقاہما فی الرسالۃ فلم یجد ذلک کل شیء ولا دفع عنہا معذورا. تو انہوں نے ایمان جب نہیں لے آئی، ان کی رسالت پر ایمان نہیں لے آئی، تو ان کو کچھ ہی چیز نے فائدہ نہ دیا. فلم یغنی عنہما من اللہ شیء، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ان کو کچھ بھی نہ بچا سکا. وقیلا، اور ان عورتوں کو کیا حکم ملا؟ قیل ادخل النار مع الداخلین، کہ اب تم جہنم میں جاؤ. اب مفسر فرماتے ہیں فخانتاہما فی فاحشۃ بل فی الدین، انہوں نے خیانت کا معنی یہ نہیں کہ کوئی گناہ کیا تھا، بلکہ دین میں خیانت کی تھی. فان النساء الانبیاء معصومات الوقوع الفاحشہ لحرمت الانبیاء کما قدمنا فی سورۃ النور، کہتا ہے کہ انبیاء کی بیویاں پاک ہوتی ہیں، گناہوں سے پاک ہوتی ہیں، وہ کافرہ تو ہو سکتی ہے لیکن فاجرہ نہیں ہو سکتی. قال سفیان الثوری موسیٰ نبی علیہ السلام میں کل سمیت ان باتیں یقول فی حاضر فخانتاہما قال ما زنتا، ان نے کبھی بھی زنا نہیں کیا. اما خیانت امرأتہ فکانت تخبر، اس کی خیانت یہ تھی، وہ کہتی تھی کہ میرا خاون جو ہے مجنون ہے. اما خیانت امرأتہ فکانت تدل قوم حال ہذیا فی، اور لوط علیہ السلام کی بیوی جو ہے اپنی قوم کو جا کے بتاتی تھی کہ آج ہمارے گھر میں کون مہمان ہیں. وقال لو فیہم بعض قال کان خیانت انما کان تلا غیر دینہما فکان امرأت نوح تطلع علی سر نوح فاذا آمن مع نوح احد اخبرت الجبابرۃ من قوم نوح به. نوح علیہ السلام کی بیوی آپ کی خیانت یہ کرتی تھی کہ جب کوئی مسلمان ہوتا تو وہاں کے جو بڑے بڑے کافر تھے ان کو جا کے خبر کر دیتی. واما امرأت نوح قال اذا عذاب لوط احد اخبرت به اهل المدینۃ من یمرسو، اور لوط علیہ السلام کی بیوی کی خیانت یہ تھی کہ جب گھر میں مہمان آتے تو جا کے راز کھول دیتی. وقال زہاق عباس ما بغت امرأت نبی قط انما کان خیانتہما فی الدین. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ یاد رکھو کسی پیغمبر کی بیوی نے کبھی زنا نہیں کیا، کبھی گناہ نہیں کیا. وہاکدہ قال کما سعید بن جبیر زہاق وغیرہم، وقد استدل بهذه الآية الكريمة لبعض العلماء على ضعف الحديث الذي بأثره كثير من الناس من أكل ما مغفور له غفر له وهذا الحديث لا أصل له وإنما يروى هذا عن بعض الصالحين. اب مفسر فرماتا ہے کہ بعض لوگوں نے ایک حدیث بنائی ہوئی ہے کہ جو آدمی کسی نیک آدمی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائے وہ بھی بخشا جاتا ہے. یہ کوئی حدیث نہیں ہے. یہ بیویاں تو ساری زندگی کھانے کھاتی رہی اور نبی کے ساتھ کھاتی رہی. وَإِنَّمَا يُرْوَى عَنْ بَعْضِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنَّ قُلْتُ بعض علماء نے خواب دیکھا کہ آپ سے پوچھا، آپ نے فرمایا میں نے یہ نہیں کہا ہے لیکن اب میں کہتا ہوں. تو معنی یہ ہے کہ اگر ایمان ہو تو پھر نیک لوگوں کی صحبت فائدہ دیتی ہے، اگر ایمان نہ ہو تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہو. واللہ اعلم. ایک آدمی ہے اس کی نظر میں خیانت ہے، توبہ کرے، استغفار کرے، اور ہر نماز کے بعد سات دفعہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھا کرے، انشاءاللہ بچ جائے گا. اگر کوئی انسان مصیبت میں ہے اس کے لیے سب سے بڑا وظیفہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہ جب بھی پیغمبروں پہ، جب بھی صحابہ پہ مصیبت آئی تو انہیں یہی پڑھا ہے. میں حج کی چھٹی ہوں کے دوران میں ریاض سے جدے میں آیا تھا، وہیں رہا میں جدے میں، اور اس کے بعد میں اتفاق سے عید آ گئی تو پھر عید کے دن مسجد مکے میں بھی آ کے نماز پڑھی. کوئی بات نہیں، کوئی جرمانہ نہیں. اگر احرام پہننے سے پہلے ہم دو رکعت پڑھیں تو وہ سنت الاحرام ہے. میں نے احرام باندھ کے عمرے کی جو دو رکعت ہیں سر پہ کپڑا ڈال کے پڑھی ہیں، بالکل ٹھیک ہے. جب تک نیت نہ کرو تو احرام تو شروع ہی نہیں ہوا نا، نیت تو بعد میں کرو گے نا آپ.
اگر میں نے نماز پڑھی پھر کپڑا ڈال لیا پھر اتار دیا کوئی بات نہیں، میں اپنی مرضی سے شادی کرنا چاہوں ماں باپ کے خلاف، شادی تو ہو جائے گی لیکن ماں باپ کی ناراضگی سے آبادی کبھی نہیں ہوگی، اس لیے ماں باپ کو راضی کرو. طواف کے بعد جو دو رکعت ہیں وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہیں، باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہیں. مزاروں میں جو پھول چڑھاتے ہیں، اگربتیاں جلاتے ہیں، یہ سب بدعت ہے. موزے اگر چمڑے کے ہوں تو بالکل مسح کرنا جائز ہے. ایک آدمی بیمار ہیں کینسر سے، اللہ شفا عطا فرمائے، ناخن کاٹ کے کہیں اچھی جگہ محفوظ کر کے دفن کر دیا کریں، اگر پھینک دیے کچرے میں تب بھی کوئی بات نہیں، غیبت توبہ سے معاف ہو جائے گا، لیکن جس کی غیبت کی ہے اس سے بھی بخشش لینی ہوگی. دشمن کا خوف ہے اور جہاد کے لیے داڑھی کرنی کالی کرنی چاہے، تم جہاد کے لیے پہلے جہاد تو آئے نا، جب جہاد آئے گا کالی کر لینا، ابھی مسلمانوں کو تو نہ ڈراؤ نا کالی داڑھی بنا کر. جب جہاد کا وقت ہے نا کافروں کے مقابلے پہ جاؤ، پھر ہوش ہو تو داڑھی کالی کر لینا. ایسے بہانے بناتے ہیں، کہتے تھے کہ اگر دیہات میں جنگل میں ویران جگہ ہے جنات ہوں تو سورت آیت الکرسی پڑھیں، آخری آیت سورتیں پڑھیں، قرآن پڑھیں، جن شیطان خود بخود بھاگ جائیں گے، کچھ نہ آئے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ، یہی پڑھتے رہو. انسان مرنے کے بعد اس میں سننے کی صلاحیت ہوتی ہے، ہوتی ہے تبھی تو ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا دار قوم مومنین. کبھی ہمیں حکم ملا ہے کہ دیواروں کو جا کے سلام کہو کہ السلام علیکم دیوار صاحب؟ مرنے کے بعد آدمی کو اپنی اولاد کا بھی فکر ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے. اسی لیے جب مومن کو نعمتیں ملتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہائے کاش مجھے پتا ہوتا تو میں ان کو بھی بتاتا کہ نیکی کرو، ایمان پہ رہو. بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. بھئی یہ 100 دفعہ تم نے پوچھا ہے، بال تھوڑے تھوڑے کٹائے، دم ادا کرو. ایک شادی شدہ عورت کی پہچان کیا ہے؟ مجھے کیا ضرورت ہے پہچان کرنے کی؟ شادی شدہ ہے تو اس کا خاوند پہچان کرے گا، تمہیں کیا فکر پڑ گئی ہے؟ ہمیں کیا ضرورت ہے ہم پوچھتے پھریں گے یہ شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ ہے، بیوہ ہے یا متعلقہ ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ جب نکاح ہوگا تو پتہ لگ جائے گا کنواری ہے، بیوہ ہے، متعلقہ ہے. دو لڑکیاں دریا میں بہ گئی ہیں، پتہ نہیں لگتا مسلمان ہے یا ہندو ہے، دیکھیں کہ پیچھے بستی کون سی ہے، مسلمانوں کی ہے تو مسلمان ہے، ہندوؤں کے ہیں تو ہندو ہیں. اگر قرآن پڑھا جائے، اکیلے ہو تو اونچی آواز سے پڑھو، آہستہ پڑھو. چغلی غیبت ایک ہی بلا ہوتی ہے، اللہ دونوں سے بچائے. توبہ سے قضا نمازیں، توبہ کے گناہ معاف ہو جائے گا، نماز قضا کرنی پڑے گی، کیونکہ حضور پاک کی نمازیں جب قضا ہوئی تو حضور نے قضا بھی پڑھی ہے، ورنہ صحابہ کو حکم دیتے توبہ کر لو، قضا بھی پڑھو توبہ بھی کرو، تاکہ اللہ کے ہاں ان کا گناہ بھی معاف ہو جائے اور جو ہمارے ذمے ہیں وہ ادا بھی ہو جائے. واللہ اعلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد.